جب رنگ پر ہے مدینہ کے سب جنتے تو محشر میں
ہم تو محشر میں انہیں دینے آئے ہوئے ہیں، ہم تو محشر میں انہیں دینے آئے ہوئے ہیں۔ اور کاش ساری دنیا کو جو دیوانہ بنائے ہوئے ہیں، کیوں نہ پلڑا سرکار بھی آئے سرکار شفاعت کے لیے آئے ہوئے ہیں، تو کیوں نہ پلڑا تیرے آیا کا قاری و نصیر، اب تمہیں سرکار بھی آئے۔ ہماری بخشش کی ضمانت ہمیں قبر میں جاتے ہی مل جانی ہے۔ سنیے کہ بعد مرنے کے مجھے قبر میں سب چھوڑ گئے، جن پہ تھا ناز مجھے رشتہ وہی توڑ گئے، آ گئے مجھ کو نکیرن ستانے کے لیے، مجھ کو ناگار کو دو سے ڈرانے کے لیے، آتشی شیر لکھا کر کے فرشتوں نے کہا کس کس قسمت میں ہے تو اور کس کا ہے تو
محمد کا میرے آیا قبر پر نور ہوئی قبر پر پر نور ہوئی نور محمد چمکا قبر پر نور ہوئی نور محمد چمکا اب تو گھبرا کے فرشتوں نے مجھے چھوڑ دیا تو کیوں نہ پہلے سب نے کہنے بھائی مجھے اپنی پڑھیے کسی اور کے پاس کے پاس ابو الہ ہے جی اس کلام کے آپ کے آبھار ہے محبت کے ساتھ شامل ہو جائے کہ اب تمہیں